عليكم السلام ورحمة الله. الاسم الكريم. عقيل ناظم سليمان من محافظة صلاح الدين قضاء تصخر ماتو. طويل طويل شوي شوي. الاسم الكريم. عقيل ناظم سليمان. في كلامي عقيل ناظم سليمان. من وين؟ من محافظة صلاح الدين. من صلاح الدين منطقة صلاح الدين العراق كج منطقة هيك العراق وهاي سه. قضاء تصخر ماتو. قضاء تصخر ماتو. من ليش جاي هنا؟ شيعة التركمان. إحنا جايين زحفا. سيرا للأقدام للإمام الحسين عليه السلام. آه يا الشيعة هن منطقة صلاح الدين كجو زادتر أهل السنة كعلاقة هن وان سعي كتاه إمام مظلوم كي نصرت كي لي آئے هن اگر هم ہوتے تو هم ضرور نصرت کرتے. وعليكم السلام ورحمة الله. الله وبركاته. السلام. شعار. السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله. إيران عربي. أنا من إيران جاي. نعم. أنت إيراني أستي شما؟ بلى ما إيراني أستي. هر سال من زيارة أربني وغم مسلم. از کدوم شهر اومدی؟ ما از خوزستان از شهر بندر امام خمینی. بندر امام خمینی. برای چی اومدی اینجا؟ ما اومدیم اینجا که نشون بدیم که ما عشاق اهل بیت هستیم و راه اهل بیت دنبال میکنیم. خیلی ممنون. خدا حافظ. خدا حافظ. یه اسم چی بود اسم شما؟ محمد عبدالحسین دورقی. کنام محمد عبدالحسین ہے. یہ امام بندر امام خمینی سے تشریف لائے تھے اور یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم اس لیے آئے ہیں تاکہ ہم بتا سکیں اپنے امام کو کہ ہم آپ کے عاشقوں میں سے ہیں اور آپ کی نصرت کے لیے ہم آئے ہیں. کاش کہ ہم ہوتے تو ہم آتے. خدا حافظ. السلام علیکم. علیکم السلام. اسم الکریم. فاہم من اہل دیوانی. فاہم من دیوانی. من دیوانی. نعم. کم فاصلہ من ہنے؟ شنو؟ من وين؟ کم فاصلہ من ہنے؟ مسافة؟ مسافة 130 كيلو. ليش جايين هنا؟ ليش جيتوا هنا؟ نحن قاصدين زيارة 40 حسين نعزي صاحب العصر والزمان. نعزي صاحب العصر والزمان مصاب أربعينة الحسين. ما شاء الله. كلامه حسين علي زينب. هي ديوانية هتسي هي جو عراق کا ایک حصہ ہے 130 کلومیٹر ہے یہ وہاں سے چل کر آئے ہیں صرف امام حسین کو پرسا دینے کے لیے حضرت زہرہ کو امام حسین کا پرسا دینے کے لیے شکرا جزیلا اخوان. نعم شکریہ. السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الاسم الكريم. عبد الستار يونس. أقدم أهل التعازي. من أي بلد؟ إيران. إيران. أي مكان في إيران؟ عبادان، مدينة عبادان. ليش جايين هنا؟ نعزي أبا عبد الله الحسين والسيدة زينب بمصاب أخيها بزيارة الأربعين. عبد الستار يونس. عبد الستار يونس صاحب ہیں آبادان سے آئے ہیں ایران سے ہیں جو عربی بولنے کا علاقہ ہے اور یہ آئے ہیں امام حسین کی تعزیت کے لیے تمام اہل بیت سے محبت رکھتے ہیں اور اس لیے وہاں سے آئے ہیں اللہ طول عمرک خدا حافظ فی امان اللہ السلام علیکم علیک السلام ورحمۃ الاسم الکریم حمید من حج علی من عبیات من طائفة العبیات حمید حج علی عبیات من وين جاي من الأهواز من إيران الأهواز من كيف جيتوا هنا؟ يعني أكثر تيجي مشي أربعة أيام مشي وليش جيت هنا؟ ليش جيت هنا؟ لزيارة أبو عبد الله الحسين هي عبد الحميد هي أبادان سي إيران سي تشريف لاي هي بيدل چل کر آئے ہیں ایک سوس جو بھی فاصلہ ہے اور آئے ہیں امام حسین علیہ السلام کے پرسے کے لیے اور اہل بیت اطہار کو پرسہ دینے کے لیے کیف جیت مشی الحمد لله لا نص تقريبا الحدود ال 120 كيلومتر مشي تقريبا 160 كيلومتر بيدل چل کر آئے ہیں نشكرك من القناة الهدايا في البرتانيا عليك السلام ورحمة الله قناة الهداية من برتانيا السلام عليكم جی وعليكم السلام جی آپ کا نام سید توصیف الحسنین کہاں سے تشریف لائے ہیں شام سوریہ سیدہ زینب سلام اللہ علیہ سے میں یہی پیغام کس لیے تشریف لائے ہیں یہاں پر چیلم کے لیے امام حسین علیہ السلام کے اربعین کے اور یہی اربعین انشاءاللہ جناب سیدہ سلام اللہ کے حرم میں بھی ہو رہا ہے اور جو آل سعود
اور اہل قطر چاہ رہے تھے کہ یہاں پہ کوئی مومن یا کوئی اس طرح نہیں آ سکے، لیکن خدا کے شکر سے اور آج دیکھیں کہ اربعین جناب سیدہ زینب سلام اللہ کے حرم میں مومنین پہنچ رہے ہیں، اور انشاءاللہ جو بی بی کا اخلافاتی پیغام تھا کہ اے یزید نہ تو ہمارے پیغام کو نہ ہمارے وحی کو نہ ہمارے بابا کے نام کو کبھی مٹا نہیں پائے گا، آج دیکھ لیجیے گا انشاءاللہ انشاءاللہ شام میں یزیدیت مردہ باد ہوگی، حسینیت زندہ باد ہوگی، اور بشار الاسد کی شکل میں آج وہ ایک پیغام، اور انشاءاللہ انشاءاللہ شیعہ کو وہاں کامیابی و کامرانی ہے، حرم میں جماعت ہو رہی ہے، اور آپ مومنین کی سب کی دعائیں، اور انشاءاللہ اگلا چیلم جناب سیدہ زینب سلام اللہ کے پاس تمام مومنین پہنچیں گے اور بی بی کے پاس یہ میں آپ سے ایک سوال پوچھنا چاہتا ہوں، آپ وہاں سے تشریف لائے ہیں، یہ بتائیں کہ حالات کیا ہیں وہاں پہ؟ ہم نے تو سنا کہ توڑ تاڑ دیا گیا اور وہاں پہ قتل و غارت گری ہو گئی ہے. جی حالات کافی خراب ہیں، حالات میں تو بالکل میرا مقصد ہے سیدہ زینب اور اس کے حرم سے. جی جی حرم جو ہے ماشاءاللہ حرم کی شہ بھی ہے سیدہ زینب سلام اللہ کے نام سے، 7000 فورس ہے جو حرم کی محافظت کر رہی ہے، اسی طرح اور بھی جوان اور جتنے ہم نے سنا ہے کہ وہاں پہ طلباء کا قتل عام ہوا ہے. جی طلاب میں سے ایک ملک امتیاز صاحب تھے کہ وہ باقی طلاب سارے جا چکے ہیں، ان کو اغوا کیا گیا ہے، اور باقی کچھ مولانا سیدہ رقیہ کے مولانا. سو اس کا مطلب یہ ہے کہ حرم کی حفاظت ہے، حرم محفوظ ہے، حرم کی اور سید مجتبیٰ حسینی فجر کی نماز ظہر عصر اور مغرب عشاء کی جماعت کروا رہے ہیں. اور سیدہ سکینہ کے حرم کا کیا حال ہے؟ اس میں بھی حزب اللہ کے جوان وہاں محافظت کر رہے ہیں. بہت بہت شکریہ آپ کا. خدا آپ آئے کس طریقے سے ہیں؟ بائی روڈ گاڑیاں جو ہیں نا عراقی اور کچھ طلاب جو اس طرح آ رہے ہیں، اور یہ جو ولید بارڈر ہے یہ تک سیف ہے. آپ کا بہت بہت شکریہ ہدایت ٹیلی ویژن لندن مانچسٹر کی جانب سے، ہم شکر گزار ہیں آپ کے. خدا حافظ، فی امان اللہ. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اسم الکریم لفتہ طعم عبید التمیمی من اهل شوي شوي لفتہ طعم عبید التمیمی طعم عبید عبید من اي بلد؟ من الايران من الاهواز. سألك سؤال، ليش جيتوا هنا؟ والله جينا على حب الحسين، على حب ابو الفضل، وعلى حب فاطمه الزهراء. نحن يعني زين اسالك سؤال، كيف جيتوا هنا؟ بالمشي ولا بالسيارة؟ والله انا جيت منك بسياره، بعدين مشي جيت هنا، نص الطريق او اقل من نص الطريق مشي جيت انا وعائلتي. حبيبي عيالي معاي هم جيبتهم. اسمي انا لفتہ. یہ لطفہ تعمہ ہے جو آبادان سے آئے ہیں جہاں پہ سارے عربی بولنے والے ہیں، اور یہ یہاں پہ تشریف لائے ہیں محبت میں امام حسین علیہ السلام کی اور حضرت زہرا کو پرسہ دینے کے لیے، اہل بیت اطہار کو پرسہ دینے کے لیے. انا ابی اکلم واحد الذی بالسعودیہ یملک علی السعودیہ، ہائے فلوسہ ما تفید یشتری شیعہ، ما تفید بیران، نحن اسلام وشيعة وحب الحسين في قلوبنا. یہ کہہ رہے ہیں آل سعود کے لیے ان کا پیغام ہے کہ آپ کے پاس پیسے تو بہت ہیں لیکن آپ شیعوں کے دلوں کو خرید نہیں سکتے، آپ کا پیسہ آپ کے پاس ہے، ہمارا محبت جو ہے آپ کے پیسوں سے زیادہ ہے. والله شقول قصيرا لان اترجى من شباب الذي هسه موجودين في الاهواز وفي الشيعة لا يروحون بهذا الطريق. لبيك يا حسين، لبيك يا حسين، لبيك يا حسين، دمائنا من دماء الحسين. شكرا جزيلا، الله يرضيكم ان شاء الله، تقبل زيارتك. مؤمنين آپ نے سنا کہ ان کے دل کے حال یہ ہے، ان کی حالت یہ ہے محبت میں امام حسین علیہ السلام کی، کہہ رہے ہیں ہمارے آبادان کے جوان سب حاضر ہیں، ہم لبیک یا حسین کے اوپر ہم حاضر وقت حاضر ہیں. شکرا جزیلا، السلام فی امان اللہ. السلام علیکم. وعلیکم السلام. آپ کا نام؟ میرا نام سید جواد رضوی ہے. سید جواد رضوی جی کہاں سے تشریف لائے؟ السلام علیکم. وعلیکم السلام. Where have you come from sir? I have come from London, from South London. My name is Sayyid Jawad Razawi. I have come here for Arba'een, for ziyarat of Imam Hussein and Imam Hazrat Abbas. We have had a very long and tiring journey, lots of difficulties to get here. Alhamdulillah, we have managed to make it. We also came here via doing ziyarat via Iran, where our flight nearly got cancelled, but alhamdulillah for our I ask you a question.
What is the reason which brought you here? We came here for Chalam, for Arba'een, for the progression of Arba'een. Do you come always? No, this is Alhamdulillah my first time. My first time for Ziyarah to Iraq, and it's the first time for Arba'een. Thank you very much indeed. From Hidayat Television, we welcome you. Inshallah, Imam Hussein and Father Zara will accept your Ziyarah. Thank you very much. Allah, khud hafiz. Salaam alaikum. Salaam alaikum wa rahmatullah. Amen. اسم شما چی هست؟ من غلام رضا پور الله هستم، از مشهد اومدم. غلام رضا پور الله. غلام رضا. درویش هستم. بله. از کجا تشریف آوردید؟ مشهد آقا. از مشهد. بله بله بله. فرمودید شما درویش هستید. بله درویش هستم. بله. چه سببی هست که شما اینجا تشریف آوردید؟ واسه چی اومدید اینجا؟ من دیروز اومدم، از راه بصره اومدم پیاده. پیاده اومدم رسیدم اینجا. روز اینجا بودم. چرا تشریف آوردید اینجا؟ عشق این بین الحرمین من اینجاست. دلم اسیر بین الحرمینه. بله. غلام رضا پور الله. بین الحرمین. یه غلام رضا پور ہے جو مشہد سے آتے ہیں، ہر سال آتے ہیں اور عاشورے پہ بھی آتے ہیں اور چیلوں پہ بھی آتے ہیں، بصرہ تک آئے ہیں، بصرہ سے پیدل یہاں تشریف لائے ہیں، عشق امام حسین میں، اور یہ درویش ہیں. بله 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 بله. آها. دلم اسیر دام ابوالفضل و حسینه، کبوتر بین الحرمینه، عالم هستی اصل بهشته، خدا رو قلبت اینو نوشته. بین الحرمین دل می رو باید از همه، یک طرف قبر ابوالفضل، یک طرف قبر حسین. ماشاءاللہ یا علی. آپ نے دیکھا یہ درویش ہیں، مولا علی کے درویش ہیں، ان کی محبت آپ نے دیکھی امام حسین علیہ السلام کے روزے، حضرت عباس کے روزے. بگم خدا یا چه شورها لی داریم، بکی بگیم خدا یا چه شورها لی داریم، وقتی آدم سرشو روی زریح میذاره، بکی بگم که چشمام بهشتو داری میبینه، به کی بگم که چشمام بهشت رو اینجا دیده، کنار کعب العباس به آرزوش رسیده، به کی بگم خدایا هنوز میاد صدایی، یکی با دست بسته میگه عمو کجایی، حبیبنا یا حسین، سیدنا یا حسین، حسین حسین یا مولا مددی یا زهرا، صلی علی محمد، صلوات بر محمد و آل محمد. اللهم صل. مومنین، میں کس زبان سے ان کے جذبات کا اظہار کروں؟ آپ نے خود دیکھا بیچارے، یہ درویش ہیں اور مولا علی کے غلام. اسلام، اسلام به جز حب علی مایه ندارد، قرآن به جز وصف علی آیه ندارد. گفتم که روم سوی لطفش بنشینم، دیدم که علی نور و وسایه ندارد. چشمان علی دو چشمه خورشید است، لبهای علی لباله و سوهید است، سوگند به کعبه خانه میلادش اسلام محمد. اللهم صلی علی محمد. خیلی ممنون آقا، انشاءالله که زیارت شما قبول باشه. السلام علیکم ناظرین اکرام، میرا نام سید حسین نقوی ہے، میں لندن سے ہدایت ٹیلی ویژن کے ساتھ بطور مترجم آیا ہوں یہاں پر. ہمارا مقصد آنے کا یہاں پر یہ ہے کہ تمام مومنین کو بتائیں کہ یہاں کے لوگوں کے حالات کیا ہیں، ان کے احساسات کیا ہیں، اور ان کو آپ تک پہنچائیں تاکہ آپ کو بھی اس عربین میں یہاں پر شمولیت کا موقع ملے اور آپ کو بھی لوگوں کے احساسات اور جذبات کا اندازہ ہو سکے. اب ہم یہاں پر ان سے کوئی پوچھنا چاہتے ہیں. السلام علیکم. علیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الاسم الکریم؟ ابو حیدر رعد کریم. ابو حیدر؟ نعم. ابو حیدر، ہائے شو بسات ہیں، شو سمول انتم؟ هذا موقف بسم الله الرحمن الرحيم. اولا نعزي الامام المهدي عجل الله فرجه في مصاب جده الامام الحسين عليه السلام في اربعينية. هاي تكيت. يا ابو حيدر هاي؟ یہیں کے رہنے والے ہیں؟
اور یہاں پر یہ تمام عشرے پر اور اربعین کے موقع پر مومنین و زوار کرام کے لیے چائے وغیرہ کا انتظام کرتے ہیں. بقیہ ان سے پوچھتے ہیں. ليش تبونه يعني شو احساساتكم؟ احنا هاي على نفقتنا الخاصه في خدمه زوار الامام الحسين ونقدم كل الخدمات المستطاعه ونقدر نستطيع بها نقدمها للزائر الكريم. یہ کہہ رہے ہیں کہ ہمارا سارا مقصد یہاں پر یہ ہے کہ ہم امام حسین کی اس زمین پر رہتے ہیں اور یہاں پہ لوگوں کو ان کی خدمت کریں اور ہم ہر حالت میں مطمئن ہیں کہ ہم لوگوں کی ہر طرح کی خدمت کے لیے تیار ہیں. لا هاي من نفقتنا الخاصة. اور آپ کو حیرت ہوگی سن کے کہ یہ سارے اپنی جیب سے خرچ کرتے ہیں اور بلا کسی تفریق کے ہر ایک کو ہاتھ جوڑ جوڑ کے چائے پلاتے ہیں. ہم نے جو حالات یہاں پہ دیکھی ہم آپ کو بتا نہیں سکتے. بعض جگہوں کے اوپر لوگ زمین پہ سو رہے ہیں, ان کو کھانا پہنچایا جاتا ہے اور کتنے ملین تقریباً آج ہم نے حرم میں مقدس سے پوچھا تھا 11-12 ملین سے زیادہ لوگ تشریف لائے ہیں جن کو مستقل طور پہ کھانا صبح دوپہر شام اور خیام اور کمبل اور چادریں اور چٹائیاں فراہم کی گئیں جو سوتے ہیں. یہ لوگ جو ہیں یہ حکومت سے کچھ نہیں لیتے, کسی کے طرف سے نہیں ہے, اپنے جیب سے خرچ کرتے ہیں. یہ یہاں کے تاجروں میں سے ہیں اور یہ اہل بلد ہیں اور چاہتے ہیں کہ مومنین کی خدمت کریں, کہ یہ نہ کہیں کہ کربلا والوں نے ہماری خدمت نہیں کی. شکریہ. ان کو مجھے اچھا دوں ابھی. سب کو سب کو اتارے. ناظرین کرام السلام علیکم. میں ہدایت ٹیلی ویژن کی جانب سے کربلا حضرت عباس علیہ السلام کے حرم کے سامنے موجود ہوں. یہاں پہ کچھ خاندان ہیں جو زمین پر کوچے میں گلی کوچوں میں فٹ پاتھوں کے اوپر سڑکوں پہ سو رہے ہیں. کئی راتوں سے ہم انہیں دیکھ رہے ہیں کہ اپنے بچوں کے ساتھ بوڑھے ہیں جن کے دانت ٹوٹے ہوئے, چھوٹے چھوٹے بچے ہیں, گود کے بچے ہیں, سو رہے ہیں. ہم پوچھنا چاہتے ہیں اسے کہ آخر کیا چیز ہے جو ان کو یہاں کھینچ کے لائی ہے. آئیے ان سے ہم ایک خاندان سے بات کرتے ہیں. السلام علیکم. علیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اسم الکریم عبداللہ حسن علی. عبداللہ حسن علی من وين؟ من العراق, من الكوت. من الكوت. ليش جيتوا هنا انتم؟ لابو عبد الله الحسين. ابو يوم موجودين هنا؟ ست ايام. كيف جيتوا, مشي ولا كيف؟ مشي. كم كيلو فاصله من هنا؟ 290 كيلو. 200؟ ايه و90. من وياش؟ اهلي. من وياك؟ اهلكم؟ ايه. ماما بابا؟ ايه. ابوك كله اخواتش؟ ايه. كيف تقدون؟ خدمات. ما شاء الله. ناظرين یہ عبداللہ حسن ہے جو اس خاندان کا بیٹا ہے اور یہ کوت سے آئے ہیں. کوت عراق کا ایک علاقہ جو 260 کلومیٹر دور ہے. وہاں سے پیدل چلتے ہوئے آئے ہیں اپنی ماں, نانی, بہنوں, بھائیوں اور چچا اور باپ کے ساتھ. اور یہاں پہ تقریباً 7 دن سے یہیں پہ براجمان ہے حضرت عباس علیہ السلام کے حرم کے سامنے. تقریباً 50 فٹ کا فاصلہ ہے. یہیں پہ سو رہے ہیں اور رات کو کھاتے ہیں, سوتے ہیں, پیتے ہیں یہیں پر. صرف امام حسین اور حضرت عباس اور شہداء کربلا کی محبت ان کو کھینچ کے لائی ہے. چھوٹے چھوٹے بچے ہیں, خواتین ہیں, اور کوئی ان کو احساس نہیں. صرف زمین کے اوپر بیٹھے ہیں, کوئی چادر نہیں ہے, کوئی تکیہ نہیں ہے.
خدا کا شکر ہے بارش نہیں, اور یہاں پہ 7-8 دن سے ہے. ہم روز ان کو دیکھتے ہیں یہاں سے گزرتے ہیں, ہمیں حیرت ہوتی تھی, ہم نے کہا جن سے پوچھا جائے کہ کیا جذبہ ہے جو ان کو کھینچ کے لایا ہے. ليش انت جيت تعب نفسك من طويل وطريق؟ لا ماكو تعب. ماكو تعب؟ ماكو. بچہ کہہ رہا ہے کہ میں نے پوچھا بھائی تم اتنی دور سے آئے تھکے نہیں؟ کہتا ہمیں کوئی تھکن نہیں ہوتی, مولا کی محبت وہ چیز ہے جو ہم کو کھینچ کے لاتی ہے, ہم ہر سال آتے ہیں یہاں پر. شکرا جزیلا لکم ولی اللقاء. نفس المکان آئے اختش بچی کو دیکھو, ہاتھ میں بنی رہتی, چھوٹے بچے کو دیکھو. ایک دعا پڑھ رہی ہے, اس کو بھی دیکھا چلے, اور وہ لڑکی دعا پڑھ رہی ہے, آہستہ آہستہ. السلام علیکم. وعلیکم السلام. الاسم الکریم. اسم اسم ایش اسم؟ عباس حسین. عباس حسین. عباس حسین انت من وين؟ من كاظم. من الكاظم بغداد؟ يس. متى اجيتوا هنا؟ اجينا رب الفضل. كم يوم؟ كم يوم؟ 5 أيام, هذا اليوم الخامس. يوم خامس جاي مشي؟ ايه ما شاء الله. يج من نجا؟ اسم شو كان اسمك؟ عباس حسين جميل. یہ بچہ ہے, اس کا نام عباس حسین جمیل ہے. یہ بغداد کاظمیہ سے آئے ہیں پیدل چل کے, 5 دن سے یہاں موجود ہیں اپنے خاندان والوں کے ساتھ. ان کے خاندان والے پیچھے بیٹھے ہیں اور یہاں پہ بیٹھے ہوئے. ليش اجيت هنا؟ شو جاب لك هنا؟ جابني هنا ازور الامام الحسين عليه السلام وازور ابو الفضل العباس. کہہ رہے ہم آئے ہیں یہاں پہ کہ امام حسین کی زیارت کریں, روزے کی, اور حضرت عباس کی. دیکھیں کتنے بچوں کی محبت کا کیا عالم ہے. پیدل چل کے آئے ہیں, پتہ نہیں کتنے 400 کلومیٹر تقریباً فاصلہ ہے. شکرا جزیلا. شکرا. من اسم ابوک؟ حسین. ہلو ابوک. ان کے یہ والد ہیں جو برابر میں بیٹھے, ان کا نام حسین ہے. حسین انت تجيب عيالك من بعيد؟ اي صار اكثر من سنه, حوالي بال7 سنوات انا اجيب. عمره سنه وحاليا انا عمره 8 سنوات, انا جاي اروح وارجع مشي. یہ کہہ رہے ہیں کہ بچے کی عمر 8 سال ہے. سوری ترجمہ کر دیں دوبارہ. اچھا صرف ترجمہ. یہ بچہ, یہ بچے کے والد ہیں. 8 سال بچے کی عمر ہے اس وقت. جب یہ 1 سال کا تھا, جب سے یہ 7 سال گزشتہ 7 سال سے آ رہے ہیں, اسی طرح پیدل لے کے آتے ہیں اس کو. انہی کی تمناؤں سے پیدا ہوا ہے, ان کی دعاؤں سے یہاں پہ آتے ہیں ہر سال, اور یہاں پہ شب بسری کرتے ہیں, یہیں پہ سوتے ہیں. گزشتہ 7 سال سے یہی ہے. 400 کلومیٹر سے چل کے آئے ہیں پیدل. بس شکرا جزیلا. عفوا عفوا. موفقين ان شاء الله. قناه الهدايه من البرتغال. موفقين ان شاء الله لكل خطوه تخطوها. ناظرین, امام حضرت عباس علیہ السلام کے حرم کے سامنے کچھ خواتین ہیں, بچیاں ہیں جو بیٹھی ہیں. آئیے ایک سے بات کرتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. الاسم الکریم؟ سارة اصغر حسین. سارة اصغر حسین. سارة اصغر حسین. من اي بلد؟ من قضاء, من محافظة, من عراق, من قضاء, من محافظة صلاح الدين, من قضاء طوس. كم يوم انتم موجودين هنا؟ من يوم الجمعة جايين, ويوم ان شاء الله السبت نرجع. يعني كم يوم يصير؟ جمعة تقريبا اسبوع, نبقى 7 أيام. یہ ایک ہفتے سے یہاں موجود ہیں یہ بچی, اس کا نام سارا عبد الحسین ہے, اور یہ محافظ صلاح الدین جو کردستان کے علاقے سے لگتا ہے علاقہ, وہاں سے آئے ہیں, پیدل چل کے آئی ہیں اپنے بہنوں اور بھائی ماں باپ کے ساتھ یہاں بیٹھی ہیں. خامس تجاری. یہ 5ویں جماعت میں پڑھتی ہیں بزنس کے, اس کے اندر اپنے کلاس میں. شو سبب, شو جاب لکم ہنے؟ حب الحسین ان شاء اللہ. میں نے پوچھا کہ آپ یہاں پہ کیوں آئیں, کہتی ہیں امام حسین کی محبت ہے جو ہمیں کھینچ کے لائی. آپ دیکھیں ناظرین, ان بچوں کی محبت دیکھیں کہ اتنی دور سے ہی آتے ہیں, اور یہاں صرف اس لیے کہ امام حسین کی محبت ہے, اہل بیت کی محبت میں کھینچ کے لائی. ان شاء اللہ ان شاء اللہ ان شاء اللہ احنا یعنی حب الحسین حب ابو فاضل عباس یعنی على مو جايين, احنا اهلنا كلها ماشيين جايين. یہ بچی کی پھوپھی ہے جو کہہ رہی ہے کہ بی بی زہرا کی محبت ہے, اور بی بی زینب کی سنت ہے جس پہ ہم چلتے ہیں, اور ہم کو یہاں پہ لے کے آتی ہے. شکرا جزیلا.
شكرا شكرا يا بنتي. شكرا. انا عندي بنت اكبر منك شويه. ناظرین کرام، میں حضرت عباس علیہ السلام کے حرم کے سامنے ہوں. یہاں فٹ پاتھ پہ کچھ خاندان ہیں جو کئی دن سے قیام پذیر ہیں. آئیے ایک بچے سے بات کرتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. بنتی شو اسمش؟ نورا عبد الکریم. نورا عبد الکریم، ماشاء اللہ. نورا، من وین جائیں انتم؟ من بغداد. من بغداد؟ نعم. جائیں مشی ولا بالسیارہ؟ لا مشی. مشی؟ کم یوم اخذتو؟ أربعة أيام ما شاء الله. ليش جايين هنا؟ شو جاب ليش هنا؟ شو سبب؟ شو سبب جايب هنا؟ جيت هنا؟ جيت على مدى العباس سلام الله عليه. یہ بچی ہے بغداد سے آئی ہے اپنے خاندان کے ساتھ، چار دن پیدل چل کے آئی ہیں. میں نے پوچھا کیوں آئی، کہتی امام کی محبت میں آئی. جذبہ دیکھیں ان کا، زمین پہ سو رہی ہے. خاندان والے ہیں سارے؟ دیکھیں یہ خاندان، خاندان والے ہیں، بچے ہیں، کھانا ان کو یہی ملتا ہے. بہت لوگ یہاں پہ ہیں جو بانٹتے ہیں کھانا، لباس تو اپنے ہیں ان کے، لیکن ایک کمبل وغیرہ سب یہاں سے حرم کے پاس سے ملتا ہے. اور ماشاءاللہ یہاں پہ کیا بتائیں، آپ دیکھیں خاندان کے خاندان ہی دیکھیں. ناظرین کرام، ہم امام حضرت عباس علیہ السلام کے حرم کے سامنے ہیں. یہ خاندان جو یہاں پہ قیام پذیر ہیں، آئیے ان سے پوچھتے ہیں کون ہے، کہاں سے ہے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. اسم شیش؟ ایمان. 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 ایمان، انتم من وین؟ اے ای بلد؟ من العراق، بالحله. بالحله، ما شاء الله. کم یوم اجیتوا هنا؟ صرنا هاي من الصبح طلعنا لي هسه. کم یوم؟ یوم واحد. یوم واحد. اي طريقه جد بالمشي ولا مشي؟ ايه مشي. ماشي. شو جاب لكم هنا؟ على الامام الحسين، محبة الامام حسين. یہ بچی ہے، اس کا نام ایمان ہے. یہ حلہ سے ہے جو بہت معروف علاقہ ہے عراق کا، اور وہاں سے پیدل چل کے آئی ہیں. ابھی ایک دن ہوا ہے. اربعین میں صرف امام حسین کی محبت کھینچ کے لائی ہے. یہ ان کے والد ہیں اور یہ خاندان پورا دیکھیں. السلام علیکم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. بسم الکریم. سعد فوزی. سعد فوزی، من اي بلد؟ من اهالي الحله. اهالي الحله. هاي هاي لا بنت اختي. انت جبتهم؟ يقدرون يجون للامام الحسين. انا جبتهم وياي على مود ازورهم الامام. ما تخاف يجيبون من بعيد مشي والمشاكل؟ لا احنا ما طول جايين، عقيدتنا بالامام الحسين ثابته، نقدر نوصل للامام الحسين بدون لا خوف ولا. كل سنه تجون هنا؟ كل سنه. انا هماتين ما ساكن ببلدي بالعراق، ايران، واجي على مد الاربعين الامام الحسين لهنا. انا عراقي لكن ايران میں رہتے ہیں، وہاں کام کرتے ہیں. ہم نے ان سے پوچھا کہ آپ کو خوف نہیں آتا بچوں کو لے کے آتے؟ کہ امام حسین کی محبت ہے. میں کام اپنا چھوڑ کے ایران سے صرف اس لیے آیا ہوں کہ اپنے خاندان کو یہاں لے کے آ سکوں. ناظرین دیکھیں ذرا. شکرا جزیلا یا ممنون. رحم اللہ والدہ. السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. اسم الكريم؟ اسمي علي. علي. من وين علي؟ بغداد. بغداد. شو جاب لك هنا من بغداد؟ اجاني، اجت هنا حب لإمامي. من هاي طفل صغير؟ هذا طفل صغير. كم يوم أخذت؟ يوم مشي؟ مشي لا.
نص الطريق وجهت ماشي. ما شاء الله. ये अली है जो बगदाद से आए हैं और देखिए इतने छोटे बच्चे को साथ में लेके आए हैं. अब मैं क्या इसकी तौजीह करूं मोमिन, आप खुद ही देख रहे हैं. इमाम अली पे सलाम, अबुल हसन पे सलाम, उनकी मोहब्बत हमें खींच के लाई. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. شو اسمك؟ رعد. رايد. رايد. من وين رايد؟ بغداد. بغداد. جيت أنت مشي؟ مشي. شو السبب؟ شو السبب؟ ليش جيت؟ محبتنا بالحسين. وهاي شو على وجهك؟ من حزننا. شو هذا؟ شو هذا التراب؟ طيب. ها؟ ليش جيت مشي؟ محبتنا بالحسين. يا رايد هي جو بغداد سے، بغداد سے پیدل چل کے آئے ہیں. منہ پہ مٹی بلی ہوئی ہے، خاک کربلا ہے. امام حسین کی محبت ان کو کھینچ کے لائی ہے. ہم حضرت عباس علیہ السلام کے حرم کے سامنے بیٹھے ہوئے ہیں، آج چل رہے ہیں. اور یہ اللہ اس کی عمر زیادہ کرے. ناظرین کرام، ہم جس ہوٹل میں ٹھہرے ہیں اس کے سامنے یہ ایک ٹوٹی سی بلڈنگ ہے، اس کے اندر یہ حاجی احمد ہیں جو یہاں پہ ہم روز دیکھتے ہیں. کم از کم 15-20 ہزار لوگوں کو کھانا کھلاتے ہیں بہترین طریقے سے، شاورما. اور ایک صف لائن بندی دیکھیں، ایک طریقے سے جیسے اسمبلی لائن لگی ہوئی ہے. آئیے حجی احمد سے کچھ باتیں کرتے ہیں. السلام علیکم. علیکم السلام ورحمۃ اللہ. اسم الکریم، انا سمعت حجی احمد. نعم، حجی احمد الدہلگی. حجی احمد من بغداد. من بغداد، ما شاء الله. حجی احمد من جد من بغداد اليوم؟ من زمان ولا من زمان موجود هنا؟ احنا صار لنا اسبوعين كذا، اسبوعين 14 يوم. يا حجی احمد 14 دن سے یہاں پر موجود ہیں، بغداد سے آئے ہیں اور صرف اس لیے آئے ہیں کہ لوگوں کے مدد کریں. اور یہاں پر نعم عینت ہے. الخدمات كلها من المنطقة، مشاركة من المنطقة، المحسنين يقدمون المبالغ ونحن نقيم بهذه الخدمة. جس علاقة سے آئے وہاں کے سارے لوگ اہالی بغداد جو ہے وہ ان کی مدد کرتے ہیں، جمع کرتے ہیں پیسے، پھر وہ یہاں آتے ہیں 40 پہ، عاشورہ پہ، اور لوگوں کو کے لیے کھانے پینے کا انتظام کرتے ہیں. حاجی احمد، شو سبب انتو سبب تطمون نفس کو میرے؟ نعم، لیش تطمون نفس کو میرے کل مشاکل؟ احنا هذا جايين على هدف، عندنا هدف نشفع بالامام الحسين لاحياء هذه المنيصه المصيبه والمواساه لزينب سلام الله عليه. یہ فرماتے ہیں، میں نے ان سے پوچھا کہ آپ کیوں یہ سب تکلیف اٹھا کر لیں، کہ ہم اس لیے آتے ہیں کہ امام حسین سے محبت ہے اور بی بی زینب کی جو رسم ہے ہم اس پہ چلنا چاہتے ہیں، بی بی زینب کی جو خواہش تھی ہم اس پہ عمل کر رہے ہیں. ہم بی بی زینب کے ہوا خواہ ہیں، ہم بی بی زینب کے عزادار ہیں، ان کے پرسادار ہیں. ہم ان کی محبت میں عزاداروں کی خدمت کے لیے یہاں پہ آتے ہیں. اللہ سلم خدنا ان شاء اللہ مطلوبین على هذه الخدمة المباركة. في امان الله. في امان الله. السلام. قناة الهدایت من برطانیا. في امان الله. مع السلام. يا مظلوم يا إمام يا حسين يا شهيد يا مظلوم يا إمام يا حسين إنِلَّا حسين تجند نبي سلاين حسين تيادا Putra termulia Ali Asa.
kamu biarkan jiwa kami menebus jiwamu. Semoga hidup kami bagai. Kami sewaktu Babur Ras pe hain aur Tilla Zainabiya hamare left side pe hain. Jahan ye wo manzil hai, wo maqam hai ke jahan pe بہن اپنے بھائی کو دیکھتی رہیں کہ جہاں پہ 13 ظلموں کے ساتھ امام کو شہید کیا گیا. یہ وہ منزل ہے, یہ وہ مقام ہے. اس وقت ہم سب کی نیابت میں ہم زیارت پڑھ رہے ہیں اور سب کے لیے دعا کر رہے ہیں. اللہ سبحانہ وتعالی ان لوگوں کو کہ جنہوں نے اسپیشل دعاؤں کے لیے کہا ہے ان سب کے لیے ہماری طرف سے خصوصی دعائیں ہو رہی ہیں, اور بالخصوص جو ہدایت فیملی ہے ان کے لیے بھی ان کی نیابت میں یہاں پہ باقاعدہ زیارت بھی پڑی گئی. اللہ سبحانہ و تعالیٰ ان سب کو جزائے خیر عطا فرمائے, اپنی حفظ و امان میں رکھے. اور یہ چہلم کے ایام ہیں, اور چہلم کے ایام جن میں ایک بہت بڑا میسج کہ جو ائمہ علیہ السلام نے دیا ہے کہ زیارت اربعین جو ایک بہت بڑا خزانہ ہے معرفت کا, اس کو پڑھنا چاہیے. اس کے بعد ایک خاص اسپیشل جو معصومین نے تاکید کی ہے ان ایام کے لیے وہ یہ ہے کہ نماز میں بسم اللہ الرحمن الرحیم اسے بالجہر پڑھنا چاہیے. پھر تاکید کی گئی ہے کہ آپ 51 رکعت نماز, یہ ظاہر ہے کہ جنہوں نے سجدے میں سر اپنا دیا ہے نماز کی اس سر بلندی کی خاطر, نماز کو قیام کی خاطر, اللہ سبحانہ و تعالی ہمیں عبادات اعمال اور معرفت معصومین علیہ السلام نصیب فرمائے. اور عزاداران سید و شہداء دنیا کے جس گوشے خطے میں مصروف عزاداری ہیں, حضرت ابا عبداللہ الحسین علیہ الصلاۃ والسلام کے جو 3 دن کے تشنا پیاسا میں یہاں پہ آیا, مجھے ایک چیز ضرور آئی کہ 3 دن کی بھوک پیاس نے پورے لاکھوں جگہ سبیلیں لگا دی ہیں سید و شہداء کے صدقے میں. خود بھوک میں رہے, خود پیاس میں رہے, لیکن پوری دنیا کو سیراب کر دیا. اس وقت آپ دیکھ رہے ہیں علم و معرفت ہے تو سید و شہداء کے صدقے میں ہے, اگر آپ دیکھ رہے ہیں دنیا میں علم و فقاحت ہے تو سید و شہداء کے صدقے میں. یہ ساری آپ برکات اس وقت دیکھ رہے ہیں, یہ برکات خاص طور پر اللہ سبحانہ و تعالی نے سید و شہداء کے صدقے میں رکھی ہیں. ایک یہ ہے کہ ان کی تربت میں اللہ نے شفا کو رکھا ہے. ائمہ معصومین کا سلسلہ ہے, ائمہ معصومین کا سلسلہ بھی سید و شہداء کے صدقے میں ہے. اس وقت ان کا 12واں لال ولایت, ان کی ذریت میں سے 9واں تاجدار امام زمان کے ہم سارے آئے ہوئے ہیں انہیں پرسہ دینے کے لیے. امام زمانہ اس وقت موجود ہیں, وہ سب کو دیکھ رہے ہیں, عزاداران سید و شہداء کو, ان کی دعاؤں کو دیکھ رہے ہیں, ان کے حاجات کو دیکھ رہے ہیں. اللہ سبحانہ و تعالیٰ آپ سب کو یہ غم سید و شہداء نصیب فرمائے, اور سید و شہداء کی سیرت سارے مسلمانوں کو عنایت فرمائے انشاءاللہ العزیز. بسم اللہ الرحمن الرحیم. یہاں پہ ہم آج تمام مومنین کی طرف سے عموماً اور خصوصاً ہدایت فیملی کے لیے, ان میں بھی خصوصاً جن لوگوں نے قرآن اندازی میں حصہ لیا تھا اور وہ یہاں پہ نہیں پہنچ سکے, اور وہ لوگ کہ جنہوں نے ہمیں یہ کہا تھا کہ ہمارے لیے وہاں پہ دعا کرنا, انشاءاللہ ہم ان سب کے لیے یہاں پہ دعا مانگ رہے ہیں اور آئندہ بھی مانگیں گے. آپ لوگ بھی ہمیں اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. شکریہ. یا مغلوب یا امام یا حسین یا شہید, یا مغلوب یا امام یا حسین یا شہید, یا مغلوب یا امام یا حسین. Yeah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين. الأوائل من أتباع أهل البيت في تلك البلدان الأوروبية بحاجة إلى التعرف على مذهب أهل البيت، والمقصود هو ما ورد في الحديث عن الإمام رضا عليه السلام حينما سئل كيف نحيي أمركم، قال تتعلمون حديثنا وتعلمونها الناس، فإنهم لو علموا محاسن كلامنا لاتبعونا. والمقصود تتعلمون أحاديثنا جميع الأحاديث التي وردت عن أهل البيت عليهم السلام. فبعض من هذه الأحاديث ورد في الفقه في بيان الأحكام الفقهية للصلاة والصوم والزكاة والخمس والحج وبقية الأمور العبادية. بعض الأحكام الفقهية وردت في بيان أحكام المعاملات من البيع والشراء والمضاربة والهبة والوصية والإرث وغير ذلك من هذه المعاملات. وبعض آخر ورد في المواعظ، ورد في بيان الأخلاق والتربية والمجالات الإدارية والأسرة والزواج وتربية الطفل وغير ذلك من هذه المناهج التي تمثل الإسلام المتكامل. لذلك نحن ندعو هذه القناة المباركة أن تهتم بتعريف مشاهديها بأحاديث أهل البيت عليهم السلام. نحن نحتاج إلى التحدث عن سيرة أهل البيت، هذا أمر مهم. نحن نحتاج إلى الحديث عن سيرة أهل البيت لكي نتعلم منهم هذه السيرة الوضاء العطرة ونقتدي بها، ولكن أيضا نحتاج إلى أن نلم بجميع الأحكام والمناهج التي وردت عن أهل البيت عليهم السلام، لأن حديثهم شامل لجميع نواحي الحياة. وبالتالي نحن نحتاج أن نعرف المشاهد بكل هذه التفاصيل. وأيضا هناك خصوصية لأتباع أهل البيت الذين يعيشون في تلك الدول، فإنهم يعيشون في مجتمعات تختلف عنهم في أفكارهم وثقافاتهم وعاداتهم وتقاليدهم وتوجهاتهم، ويختلفون عنهم في مفردات الحياة الاجتماعية والأسرية. وبالتالي نحن نحتاج أن نحافظ على كيان أتباع أهل البيت في تلك الدول في ثقافتهم وعقائدهم وأفكارهم، بل حتى عاداتهم وتقاليدهم ومنهج حياتهم. ونحتاج إلى الاهتمام بالجيل الجديد من الشباب والصغار، ونحتاج إلى أن نفتح لهم المدارس والمعاهد والدروس الخاصة المتعلقة بتعليمهم أحكام الإسلام من خلال أحاديث أهل البيت. ونحتاج أيضا أن نعرفهم بالمنهج الأخلاقي لأهل البيت عليهم السلام، لأننا في معاشرتنا مع تلك المجتمعات والشعوب نحتاج أن نتعاشر ونتخالط معهم بالأخلاق الحسنة والطيبة، لأنهم إذا رأوا منا هذه المبادئ الإسلامية والقيم الطيبة والنبيلة سيحترموننا وسيكون لنا التقدير والاحترام لديهم. وربما البعض منهم يتأثر بهذه السيرة لأتباع أهل البيت، وبالتالي يعتنق مذهب أهل البيت، لأنه يرى في هؤلاء المؤمنين أولاً الالتزام بالعبادات والعلاقة، علاقة العبودية مع الله تعالى، وأيضاً يروا فيهم تطبيق المبادئ التي هم يسمونها مبادئ حضارية وهم يحترمونها وموضع تقديس لديهم، ولكن هي في نفس الوقت قد جاء بها الإسلام قبل أن يأتي بها الإنسان. وحينما يروا منا تجسيداً وتطبيقاً لهذه المبادئ ونتعاشر معهم بأن نحترم قوانينهم وأنظمتهم وتعاليمهم، ونبتعد عن أي تصرف يشين سمعة الإسلام والمسلمين، ونتعاشر معهم بالحكمة والموعظة الحسنة والمعاشرة الحسنى، ويروا منا الأخلاق الطيبة. يضاف إلى هذا يروا فينا الغنى في الجانب الروحي، هذا الغنى في الجانب الروحي الذي هم يفتقرون إليه، ومعاناتهم في بلدانهم وفي أسرهم وفي معيشتهم الاجتماعية بسبب فقدان الجانب الروحي والمعنوي والنفسي والتربوي.
حينما يجدون هذه الجوانب المفقودة في حياتهم متجسدة لدى أتباع أهل البيت، حينئذ سيتأثرون بهذا المذهب، ويبدأ لعله الكثير منهم يعتنق هذا المذهب كفكر ومنهج له في الحياة. إضافة إلى هذا أن سمعة الإسلام والمسلمين أمانة في أعناقنا، لابد أن نحافظ عليها ونعطي لهم الصورة الحسنة عن الإسلام والمسلمين، لأنه في الوقت الحاضر بعض ممن يسمون بالمسلمين ممن تبنوا المنهج التكفيري ومنهج العنف ومنهج الاعتداء على الآخرين، وأخذ هؤلاء صورة عن الإسلام والمسلمين من خلال هذه التصرفات والسلوكيات. نحن حينما نقدم لهم صورة حضارية تتطابق مع ديننا الإسلامي الحنيف ومع مبادئ أهل البيت عليهم السلام، حينئذ ستتغير الصورة المرسومة في أذهانهم عن الإسلام والمسلمين، وبالتالي يمكن أن نؤطر ونجسر لعلاقة طيبة بين تلك الشعوب وبين بلداننا وشعوبنا. وفي نفس الوقت أيضا ربما تضعف الحملات التي يقوم بها البعض ضد الإسلام والمسلمين بسبب تشويه صورة الإسلام لأجل هذه الأعمال التي يرتكبها هؤلاء. وأيضا أوصيهم بأن يكونوا كيانا واحدا متحابين فيما بينهم، متآزرين متعاضدين، يكفل بعضهم البعض الآخر، يتواصلون فيما بينهم بالعلاقات الاجتماعية الطيبة، كما أنه علاقتهم مع الآخرين أيضا تكون بهذا الأسلوب الذي شرحناه، باعتبار أنهم يمثلون رسل الإسلام والمسلمين في تلك البلدان، وأيضا يعتنوا بالجيل الجديد، هذا الجيل من الشباب والأطفال الذين ولدوا ونشأوا وترعرعوا في تلك المجتمعات وتأثروا كثيرا بعادات وثقافات تلك الشعوب، بل ربما بعض تلك العادات والثقافات تملى عليهم إملاء ويجبرون عليها، لأنهم يذهبون إلى المدارس، يذهبون إلى الشوارع، إلى الأسواق، يختلطون مع المجتمع، وهؤلاء لم يتم تحصينهم من قبل لأنهم ولدوا في تلك المجتمعات، بينما الكبار نراهم قد جاءوا من بلدان إسلامية يمتلكون شيء كثير من معرفة بالإسلام، وهم قد تربوا ونشأوا على هذه القيم والمبادئ والعادات والتقاليد، فربما يمكن لهم أن يكون لهم شيء من الحصانة في تلك البلدان، ولكن هؤلاء الشباب علينا أن نعتني بهم أكثر، وأطفال أيضا من خلال توفير الأجواء والإمكانات لتربيتهم وتعليمهم ثقافة الإسلام، وأيضا نحتاج أن نهتم بتعليمهم اللغة العربية. صحيح أنه لغة بلدانهم وشعوبهم لغة الأم، ولكن أيضا نحتاج في تلك البلدان أن يتعرفوا ويتعلموا اللغة العربية، لأنها لغة القرآن ولغة الحديث ولغة الدعاء ولغة الرواية عن أهل البيت عليهم السلام، فنحتاج أن نعلمهم، كما نجد أنه في تلك البلدان كما سمعنا في المدارس يجبرون على تعلم اللغة الإنجليزية أو تعلم لغة تلك ذلك البلد وهي لغة أجنبية، فنحن أيضا بحاجة أن نهتم بتعليمهم اللغة العربية، أيضا نحتاج إلى تحبيب اللغة العربية إليهم، لأنها اللغة هذه إذا أحسنوها فحينئذ يتمكنون أن يقرأوا القرآن الكريم، أن يقرأوا الأحاديث الروايات، أن يقرأوا الأدعية الزيارات عن أهل البيت عليهم السلام، وبالتالي يمكن أن يقتربوا أكثر إلى ثقافة الإسلام من خلال تعلمهم لهذه اللغة. نسأل الله تعالى لكم التوفيق. ما هو الفعاليات كربلاء؟ يسألون خدمات كربلاء حول أطراف الكربلاء وفعالياتكم بإمام الحسين عليه السلام، ما هو موجود يعني؟ هناك جهد مشترك كبير بين العتبتين المقدستين الحسينية والعباسية، مع جهود المواكب والحسينيات والهيئات ودوائر الدولة أيضا. الجهود هنا بالنسبة إلى العتبتين المقدستين تتركز أساسا على حفظ الأمن والنظام وتنظيم مسير المواكب خلال هذه الأيام ودخول الزائرين وأدائهم لمراسيم الزيارة والدعاء والعبادة وتوفير بقية الخدمات المطلوبة
لدخول الزائرين وأدائهم لهذه الزيارة. أيضا توفير بعض الأمكنة، بعض الخدمات المتطورة الأخرى في هذه الفترات، يحتاج إلى أن تطلع القناة على مشاريع العتبة مقدسة، وأيضا خدمات هناك خارجية ما يتعلق بالنقل، نقل الزائرين والإطعام للزائرين وتوفير مستلزمات الإيواء وغير ذلك بحدود الإمكانات المتاحة. طبعا ما يتوفر من إمكانات لا يتسع لهذه الأعداد الكبيرة، أكثر من 10-12 مليون من الزائرين، وخصوصا في هذه السنة لوحظ توافد أعداد كبيرة من الزائرين من الدول الأخرى العربية والإسلامية والأجنبية. هناك أعداد كبيرة وفدت إلى زيارة الإمام الحسين عليه السلام من تلك الدول، وهم يؤدون مراسيم الزيارة. طبعا الخدمات المتاحة يعني ليست بمستوى الذي يتطلبه توافد هذا العدد الكبير من الزائرين، لكن نسأل الله تعالى في المستقبل أن يوفقنا لتقديم خدمة أفضل. ہمارے ناظرین کے لیے کوئی متبرک چیز یہاں کی اگر مل جائے مشاہدین تابعون القناة التلفزيون والجماعة في بكم متبركات وشيء لهم عليهم يعني إحصائية دقيقة، وإنما كلها إحصاءات تقديرية. يعني من يقول 12 مليون، من يقول 14، من يقول 15 مليون الآن توافد، ومن يقول أكثر. لا تم لا لي هذا رقم ليس دقيقا، لا لا يعني هكذا 12-13-14-15 مليون ربما، لكن ليست على نحو الإحصاء الدقيق، وإنما كله أرقام تخمينية. هذه ما هو نظركم قناة الهداية؟ يسألون أخ الأعضاء قناة الهداية اختراع سخير فلسطين قناة الهداية يسألون يعني نسأل الله تعالى لهم التوفيق في خدمة مذهب أهل البيت، خدمة الإسلام، خدمة المسلمين، نشر القضية الحسينية لدى أتباع أهل البيت وعموم المسلمين في تلك البلدان، وإن شاء الله وإيصال هذه الرسالة إلى بقية الشعوب من غير المسلمين أيضا. طالما تتكلمون باللغة الإنجليزية فمن الممكن والأرض أيضا فممكن أن توصلوا رسالة الإمام الحسين السلام إلى تلك الشعوب. هذه مهمة كبيرة، طالما القناة تبث باللغة الإنجليزية أنه يحاولون إيصال هذه الرسالة، رسالة الإمام الحسين، إلى كثير من الشعوب، لأنه ليس فقط الشعب الإنجليزي يتحدث باللغة الإنجليزية، هناك كثير من الشعوب تتحدث هذه اللغة. نأمل هكذا أن يتم إيصال شيء من هذه الرسالة إليه. الشيخ من العائلة الهداية اللي تتابعون الهداية تلفزيون الهداية والمشاهدين الكرام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله. السلام ورحمة الله. Welcome you to هداية تلفزيون. We would like you to introduce yourself, please. بسم الله الرحمن الرحيم. My name Dr. Adel Mohsen Abdullah. I'm now the Inspector General for Ministry of Health in Iraq. I'm a doctor specialized in medicine, and I'm specialized in treating kidney disease. Doctor, I believe you were living in UK and you were working on a very good assignment and you were very popular there. What made you leave UK and come back to Iraq? Well, I don't know about popular. I hope I was popular, but I used to live in UK. I was working in UK for 22 years. And I got my postgraduate training programs in UK. And after the change, 2003, an actual fact, in May of 2003 or July 2003, I came back and I set up the first clinic in Al Sadr city, which is one of the poor area, underprivileged area, and we kept financing that project with the help of some brothers from UK. And then I been offered this position in the Ministry of Health, the Inspector General, and I feel at that time this is my duty, that I should come to Iraq,
to serve Iraq because I have a lot of dots in my neck I owe to Iraq. We are coming as a Zairin from UK, we thank you very much for facilitating us all this way, and we have seen so good system to look after the Zairin al-Karam. But yesterday in the meeting we was mentioned that there are lot less facilities for the ladies themselves. For example, if are you talking health facilities? Yes, health facilities. For the ladies, that means there is not many lady doctors or nurses available to treat the ladies and injured who walk and they get blisters. Sure. Well, I would like to say I'm sorry, but this is all over Iraq. We have very gross shortage of Iraq, of doctors. I mean, we have only 27,000 Iraqi doctors, and we are 33 millions. You could imagine UK, and you are from UK, there are 205,000 doctors for 65 million. Well, I mean, there is no ratio comparison. Therefore, as I said, there is a shortage, especially now, and when we done about 6 million consultation, and in 3 days, 6 million consultation in this very small space. I think this is a miracle in my books. And also, we transferred 33,000. Patient to the hospital. We admitted. We performed about 500 operations. What would be the message you would like to give to the Iraqis origin doctors and medical staff for the thinking of their country? And would you like to invite them and like to perhaps give them a message? What you are suffering and what you are seeing here. How could they help their countrymen? Sure. Iraq. Is like a mother for us, or father. And father, when he needs his children, at most when he is in difficulties, or when he is ill. Now, Iraq in difficulties, therefore, he needs his children to come back to him to show that they are faithful, they are loyal to Iraq. And that this is the time, especially, I mean, if you patriot or if you are believe in Allah subhanahu wa ta'ala, now there is a duty toward your countries, and say Allah subhanahu wa ta'ala, he put this duty on the Muslim to be loyal to his country. حب الوطن من الإيمان mean one sign of your faithful to Allah is that you should be in love with your country, and also Iraq is improving enormously since the last 10 years. We overcome all the terrorist activity. Now, as you've seen, this is 17 million visitors, Zaire coming to pilgrimage to Karbala, and we didn't have any single incident of the terrorist activity, alhamdulillah. Thank you very much, sir, from the viewers of the Hidayat Television and the management of the Hidayat Television. In the haram of Imam Hussein alayhi salam, we meet you. It is our pleasure, and we thank you very much. Thank you God very much. May God give the help, and long live Iraq. Thank you very much. Thank you. Thank you.